نتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله আল্লাহ তাআলার জাতির উপরে ইয়াকিনকে আনা, এটা আমাদের এই মেহনতের প্রথম ধারণা। ये उन अस्बाब के यकीन की वजह से है जो अस्बाब हमें नमाज से रोकने वाले हैं। अगर यकीन अल्लाह की जात पर आएगा तो अल्लाह के वादे पर आएगा, अगर यकीन अल्लाह की जात पर आएगा तो अल्लाह के वादे पर आएगा कि जिसे नमाज को छोड़ दिया उसने दीन को उठा दिया। इसलिए दोस्तों बुजुर्गों, हमें सबसे पहले ईमान के बाद इस नमाज से कामयाबी के यकीन की दावत देनी है, ताकि हमारे दिलों में इस नमाज का वो यकीन आए जो हमें दुनिया की हर चीज से, दुनिया की हर मशगूली से उसको छोड़कर नमाज की तरफ बढ़ने और नमाज को कायम करने की अहमियत पैदा करे। इसलिए कि इंसान का मिजाज है कि जिस चीज को इंसान यकीनी समझेगा उसको तरजीह देगा। इसलिए मेरे बुजुर्गों, दोस्तों अजीजों, हमें सबसे पहले इस नमाज से कामयाबी के यकीन की दूसरों को दावत देनी है, ताकि इस दावत के जरिए से हमारे दिलों में नमाज से कामयाबी का वो यकीन उतरे कि जो यकीन किसी बड़ी से बड़ी शक्ल, किसी बड़ी से बड़ी चीज की सारी दुनिया हाथ से चली जाए मगर एक नमाज के कजा होने या एक नमाज के फौत होने या एक नमाज के छूटना हमें इससे ज्यादा भारी लगे। इस पर हमें सबसे पहले नमाज से कामयाबी के 100% कामयाबी के यकीन की दावत देनी होगी। दूसरा काम ये करें कि अपनी जात से नमाज पर मश्क करें कि नमाज का जाहिर ठीक हो। इसलिए कि ये बात तो बिल्कुल साबित है, उमर रजी अल्लाह तआला को जब नेजा मारा गया और हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला बेहोश थे, होश में लाने की सारी कोशिशें की गई लेकिन होश नहीं आया, तो किसी ने कहा कि इनके कान में नमाज को हो नमाज। उमर रजी अल्लाह तआला के कान में नमाज लफ्ज़े नमाज कहा गया, अरे नहीं नमाज का वक्त हो गया। तो उमर रजी अल्लाह फौरन होश आ गए, फरमाया बेशक नमाज के उस आदमी का इस्लाम में कोई हिस्सा नहीं जिसकी जिंदगी में नमाज नहीं, उस शख्स का इस्लाम में कोई हिस्सा नहीं जिसकी जिंदगी में नमाज नहीं। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्ग अजीजों, हमें सबसे पहले पूरे वजहों को ऐसे कर लेना है कि हम नमाज किसी हालत में किसी सूरत पर नहीं छोड़ेंगे। इसलिए कि पढ़ने वाले के इस्लाम में कोई हिस्सा नहीं है और इस्लाम में और कुफर के दरमियान फर्क ही सिर्फ नमाज का है कि इस्लाम और कुफर के दरमियान फर्क ही सिर्फ नमाज का है। इसलिए मेरे बुजुर्गों, दोस्तों अजीजों, हम अपनी जात से नमाज की पाबंदी करें, दूसरों को नमाज से कामिल यकीन की और कामयाबी के यकीन की दावत दें, अपनी जात से अपनी नमाज को बेहतर से बेहतर बनाने की मश्क करें। ये मश्क है कि नमाज के सारे अरकान ठीक हो, इसमें इत्मीनान हो। क्यों? इसलिए कि जो शख्स नमाज को सही पढ़ेगा उसका दीन सही हो जाएगा। हदीस की बात है, मन अकामहा फकद अकाम दीन, कि जो नमाज कायम करेगा मतलब ये है जो नमाज को सही सही तौर पर अदा करेगा उसका सही तरीका वही है। सल्लू कमा रायत मुनी उसली, कि नमाज पढ़ो जिस तरह मुझे पढ़ता हुआ देख रहे हो। ये बात इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि बहुत से लोग हैं कि वक्त लगाए हुए हैं, जिले लगाए हुए हैं लेकिन नमाजों के दुरुस्त करने का एहतमाम नहीं है। इसको इबादत बनाना है, इबादत आदत नहीं। इबादत उस अमल को कहते हैं जो अमल इल्म पर पूरा उतरे वो अमल इबादत बनता है, जो अमल इल्म के खिलाफ है वो इबादत नहीं बनेगा, जो अमल नबी के तरीके से हट गया वो अमल नहीं है। इसीलिए फरमाया सल्लू कमा रायत मुनी उसली, कि नमाज इस तरह पढ़ो जिस तरह मुझे पढ़ता हुआ देख रहे हो। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मस्जिद में एक आदमी को नमाज पढ़ते हुए बार बार देखा और बार बार फरमाया क्या नमाज पढ़, तुमने नमाज नहीं पढ़ी। इसलिए मेरे बुजुर्गों, दोस्तों अजीजों, जो अपनी नमाज में जल्दी करे, रुकू सजदों में जल्दी करे,
بعض ائمہ کا بعض تابعین کا اور بعض صحابہ کا مذہب تو یہ ہے کہ اس کی نماز ادا ہی نہیں ہوئی. اس پر تو سب کا اتفاق ہے کہ اجر نہیں ملے گا, اس لیے کہ نماز میں اطمینان کو ہونا واجب ہے, کہ نماز کو قائم کرنے کا قرآن کا حکم ہے. ہر جگہ نماز میں ایمان والوں کو نماز کے قائم کرنے کا حکم ہے کہ قائم کرو. قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو درست پڑھو, صحیح کر کے پڑھو. پہلی مشق ہم نماز کے ظاہر پر کریں. ایک آدمی کو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے دمشق کے مسجد نماز پڑھتے ہوئے دیکھا, اس کی نماز میں جلدی تھی, رکو سجدہ میں جلدی تھی, دیکھ کر کہ اگر تو اسی نماز پر مر گیا تو قیامت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے دین پر نہیں اٹھایا جائے گا. میرا یہ دوست بزرگوں, سارے دین کا قائم ہونا نماز کے قائم ہونے پر منحصر ہے. سارے دین کا قائم ہونا نماز کے صحیح ہونے پر موقوف ہے. اس لیے ہم سب سے پہلے یہ طے کریں کہ ہمیں اپنی نماز کو علم 100% علم پر لانا ہے. علم پر لانے کا مطلب یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے طریقے پر لانا ہے. یہ ہے ایک مشق نماز پر. تیسری مشق ہمیں نماز پر یہ کرنی ہے کہ ہم نماز میں بالارادہ اللہ کا دھیان لائیں. نماز کا قائم کرنا اللہ کی یاد پیدا کرنے کے لیے ہے. اقیم الصلاۃ لذکری کلمے کے بعد موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے نماز کے قائم کرنے کا حکم دیا ہے اپنی یاد پیدا کرنے کے لیے. اقیم الصلاۃ لذکری, موسیٰ نماز قائم کرو میری یاد کے لیے. اس لیے ہمیں نماز میں اللہ کا دھیان, جتنا نماز میں اللہ کی ذات کے استحضار اس کا دھیان لائیں گے اتنا ہی اس نماز کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل ہوگا. جتنا اللہ کا قرب ہوگا اتنی ہی اللہ کے پسندیدہ اعمال کی طرف طبیعت راغب ہوگی. اس لیے کہ جب بندہ عبادت کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل کرتا رہے گا تو اللہ رب العزت اس کو بقیہ پورے دین پر چلنے کی توفیق دیتے رہیں گے. اس لیے کہ ساری نافرمانیاں اللہ کی بات کی وجہ سے ہیں اور ساری نیکیاں اللہ کے قرب کی وجہ سے ہیں. ایک مشق میرے دوست بزرگوں آج یہ کرو کہ ہمیں نماز پر ایک مشق اللہ کے دھیان کی کرنی ہے. گھر سے دکان سے مسجد تک گیا, انہی چیزوں کو سوچتا رہا, ساری نماز میں انہی کو سوچتا رہے گا. اس لیے کہتے ہیں کہ فضائل کے علم کا مقصد ہے کہ نماز سے لے کر ذکر تلاوت اور ہر چھوٹے بڑے عمل کو اس فضیلت کے دھیان کے ساتھ کرے جو فضیلت اس نے فضائل میں سنی ہے, تاکہ وہ فضیلت کا دھیان اس کے عمل کو عمل بنائے, اس کے عمل میں احتساب پیدا کرے, اس کے اندر اجر کا یقین پیدا کرے اور اس کے عمل کے اندر یعنی روحانیت نورانیت اور اپنے عمل کو سنوارنے کا فکر پیدا ہو. اس لیے فضائل کی تعلیم کا مقصد یہ ہے کہ ہر عمل کو فضیلت کے دھیان کے ساتھ کرے. سوچا کرو کہ نماز کے بگاڑنے پر کیا وعید ہے اور نماز کو استعمال کر پڑھنے پر کیا وعدہ ہے. اس طرح ہم اللہ کے دھیان کے ساتھ نماز پڑھنے کی مشق کریں. ایک مشق ہمیں نماز پر یہ کرنی ہے کہ نماز سے ہی مسائل کو حل کروانا آ جائے. یہ فرمایا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے کہ اپنی حاجتوں کو فرض نمازوں کے لیے اٹھا کر رکھو, اپنی حاجتوں کو فرض نماز کے لیے اٹھا کر رکھو کہ فرض نماز کے بعد اللہ سے مانگیں گے. میرے بزرگ دوستو عزیزو, یہ ہے دعوت میں دوسرے نمبر نماز پر محنت اور مشق اور اس کی دعوت اور اس پر اپنی ذات سے اس کے صحیح طریقے پر آنا. میرے محترم دوست بزرگو, اپنی ساری عبادات کو معاملات کو معاشرے کو سب کو علم پر لانا ہے. اس لیے کہ داعی جو اللہ کے دین پر چل رہا ہے دوسروں کو دعوت دے رہا ہے وہ جاہل نہ ہو غافل نہ ہو بلکہ علم اور ذکر کے ساتھ چلنا ہے. ساری زندگی علم و ذکر پر آوے. صرف جماعت کی بات نہیں ہے کہ جماعت میں علم و ذکر, کہ پوری زندگی علم اور ذکر پر آوے, کہ پوری زندگی اللہ کے احکامات پر آوے اور پوری زندگی اللہ کے دھیان کے ساتھ گزارے. جو آدمی ذاکر بن کر چلے گا وہ اللہ کا حکم پورا کرے گا, جو اللہ سے غافل ہو کر چلے گا وہ اللہ کا حکم توڑے گا. اس لیے علم اور ذکر, کہ علم کا کیا مطلب ہے, کہ علم دو قسم کا ہے, کہ علم زبان کا بھی ہے دل کا بھی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ علم زبان کا اور دل کا,
کہ دل کا علم تو ابن آدم کو نفع دے گا اور زبان کا علم یہ انسان کے لیے مصیبت بنے گا کیونکہ اللہ کے یہاں اس کا حساب ہوگا کہ جو تم نے سیکھا تھا اس پر کیا عمل کیا. کہ علم کا موضوع علم کا تقاضا تو اللہ کی اطاعت ہے, صرف جاننا علم کا موضوع نہیں ہے. کہ یاد ہے بات, یہ بات معلوم ہے, یہ علم کا موضوع نہیں ہے. علم کا تقاضا تو اللہ کی اطاعت ہے, اللہ کی اطاعت کے لیے علم لیا جاتا ہے, علم کا سیکھنا فرض ہے. اس طرح نماز کا سیکھنا فرض ہے, علم حاصل کرنا فرض ہے اللہ کے احکامات کا. اس فریضے کا چھوڑ دینا ایسا ہے جیسا نماز کے فریضے کو چھوڑ دینا. لیکن کیونکہ اللہ والے علم سے کامیابی کا یقین نہیں ہے, اس لیے ہم دنیا کے علوم حاصل کرتے ہیں اور اللہ کا علم ہمیں اللہ کا علم کی ہمیں خبر نہیں. کہ اللہ ہم سے کیا چاہتے ہیں کہ دنیا کے علوم کی خبر ہے اور آخرت کے علم کی خبر نہیں ہے, اللہ ہم سے کیا چاہتے ہیں اس کی خبر نہیں ہے. ہم سمجھتے تھے کہ علم میں لگنا اس بات کی تحقیق میں لگنے کو کہتے ہیں کہ میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے. میں تجارت میں ہوں, میں زراعت میں ہوں, میں حکومت میں ہوں, ملازمت میں ہوں, سرمایہ داری میں ہوں, میں شادی میں ہوں, میں کسی غم میں ہوں, دنیا کی کسی خوشی میں ہوں, اللہ رب العزت میرے اس عمل کو کس طرح چاہتے ہیں, اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے, اس کی تحقیق کرنا فرض عین ہے ہر مومن کے ذمے کہ وہ اس کی تحقیق کرے کہ میرا یہ عمل اس میرے اس عمل کا نبوی طریقہ کیا ہے, میرے اس عمل پہ اللہ کا کیا حکم ہے. اس لیے میرے بزرگ دوستو عزیزو, اپنی پوری زندگی کو علم پر لانا. ہم اس لیے علم کی دعوت دیتے ہیں کہ اللہ والے علم سے کامیابی کا یقین پیدا ہو, ورنہ اللہ والے علم غیر یقینی ہو گیا ہے اور دنیا میں علوم یقینی ہو گئے ہیں. اس لیے ڈاکٹر بھی بنے, انجینئر بھی بنے, سب کچھ بنے, لیکن دین کی خبر نہیں ہے. بلکہ اس سے بڑی غلط فہمی یہ ہے کہ لوگ دنیاوی علوم حاصل کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ بھی علم ہے جس طرح دین کا علم علم ہے. علم صرف وہ ہے جو ہم سے ہمارا رب چاہتا ہے, دنیا کے علوم کے حاصل کرنے سے روکتے نہیں ہیں کہ یہ ضرورت کے لیے ہے, لیکن علوم الہیہ مقصد ہے. اس لیے سارا علم قبر کے تین سوالات کے اندر ہے. ہر مومن سے قبر میں تین سوالات ہونے ہیں کہ تمہارا رب کون ہے, تمہارا دین کیا ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہتے ہیں. محمد نے تقول کے یاد رجوع. اس لیے جس کی زندگی میں اللہ کے احکامات ہوں گے اور نبی کا طریقہ ہوگا, وہ آدمی قبر میں جواب صحیح دے سکے گا. ہر سمجھتے تھے کہ قبر میں زبان یقین پر چلے گی, معلومات نہیں چلے گی. ہر سمجھتے تھے کہ قبر میں زبان یقین پر چلے گی.